बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। कब्र में बड़ी ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें आना शुरू हो गई। खातून की डेथ हुई हार्ट अटैक से, और उसके बाद उसकी कब्र से आवाज़ें, और उसके बाद बात पहुंच गई कब्र कुशाई तक। जब उसकी कब्र कुशाई की तो क्या निकला, ये सारी बातें आज के व्लॉग में डिस्कस करने जा रही हूँ। आपने देखा होगा कि 2 साल पहले एक शबीर नामी शख्स जो फौत हुआ था हार्ट अटैक से, और उसकी कब्र से आवाज़ें आनी शुरू हो गई। और उसके बाद जो है उसके आवाज़ें किसको आई, जो उसका भाई ऑलरेडी गूंगा था, जो डेफ भी था, सुन भी नहीं सकता था, उसको ये आवाज़ें आ रही थी। अब उसकी आवाज़ के ऊपर सारे गांव ने लब्बैक कह दिया और फौरन वहाँ पे हाजिर हो गए। और बात इस तरह से फैली कि सोशल मीडिया जो है सारा वहाँ पे पहुँच गया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी पहुँच गया कि कब्र में आवाज़ें आ रही हैं, और आवाज़ें इतनी तेज़ आ रही। शबीर कह रहा है जी कब्र, वो जो है ना आवाज़ें आ रही, खटखटा रहा है कि मुझे कब्र से बाहर निकालो। मुझे भी इत्तेफाक हुआ वहाँ पे जाने का, और मैं भी अपने वालिद साहब के साथ, जो कि इस दुनिया में हयात नहीं है। उन्होंने कहा कि मेरे वालिद साहब की एज 59 थी, 58 जब वो इस दुनिया से गए। आज उनको 1.5 साल हो गया। उन्होंने कहा कि जब तक ये 58 ईयर की ज़िंदगी में मैंने कभी ऐसा नहीं सुना कि कब्र से आवाज़ आई हो या कोई कब्र से जिंदा निकल आया हो। यहाँ तक नौबत पहुँच गई कि कान लगा के सुना जा रहा है, माइक लगाया जा रहा है, सब दुनिया वहाँ पे इकट्ठी है, और कहा जा रहा है कि जी कब्र से आवाज़ें आ रही है, और वो कह रहा है मुझे बाहर निकालो। उनके घर वाले भी इस बात पे जो है वो एग्री हो गए कि हाँ हाँ हमारा बेटा जो है शायद उसका कत्ल हुआ है, शायद उसको किसी मेडिकल स्टोर वाले ने मार दिया है, जासूस को इंजेक्शन लगा था, उसने मारा, और वो मरा नहीं था, वो बेहोश था, तो हमने उसको दफन कर दिया। खैर मजिस्ट्रेट से उन्होंने ऑर्डर ले लिए और कब्र कुशाई की गई। मैं उस दिन वहाँ पे मौजूद थी। पूरे गांव से मैंने पूछा कि आपको आवाज़ आ रही है, सब ने कहा कि हमें कोई आवाज़ नहीं आई। ठीक है, जब कब्र कुशाई की गई और उसके बाद भी लोगों ने बड़ा क्रिटिसाइज किया कि आप जो है कब्र कुशाई वाले दिन भी वहाँ पे थी। आखिर मैं देखूं तो सही कि शबीर जो है वो जिंदा निकला है कब्र से। हम कब्र कुशाई वाले दिन वहाँ पे थे, एक टेंट लगाया गया, मजिस्ट्रेट, डॉक्टर और साथ गौरकन मौजूद था। उन्होंने कब्र कुशाई की तो बाहर निकाला गया। इस बात को उस दिन 40 डेज गुजर चुके थे, 40 दिन। डॉक्टर्स भी कहते हैं हाँ ये अल्लाह के और बंदे के मामलात हैं अमाल के साथ, कि कब्र एक पर्दा है, उसके अंदर क्या होता है, जब इंसान मर जाता है उसके साथ क्या होता है, उसकी बॉडी कितने दिनों में ख़राब होती है, क्या उसकी बॉडी सलामत भी रहती है। कई लोग सलामत भी निकले हैं लेकिन मुर्दा हालत में ही निकले हैं। खैर कब्र कुशाई की गई। आप यकीन मानिए कि सिर्फ वहाँ पे बदबू थी, इसके अलावा कुछ नहीं था। ये भी अल्लाह के और इंसान के मामलात हैं, इसीलिए तो कब्र को एक पर्दा बनाया गया और उसके कुछ नमूने लिए गए, जिससे बाद में ये जाहिर हुआ कि वो अपनी तबई मौत से ही मरा था, यानी कि उसको हार्ट अटैक हुआ था। कोई आवाज़ें नहीं आ रही थी, कोई वो जिंदा नहीं था, लेकिन घर वाले उस वक्त भी इतने जाहिल थे, मेरे पास ही खड़े होकर कह रहे थे कि पुलिस ने पैसा ले लिया है और इन्होंने साडा मुंडा जड़ा जिंदा सानू क्यों नहीं देखने दे रहे। अब एक बॉडी निकाली गई है, उसके कुछ नमूने लेने हैं। गोरकन अंदर था, उसने तो नहीं पैसे लिए। फिर इनके भाई को जाके दिखाया गया कि आके देखें, गल चुका है बिल्कुल, उसकी बॉडी जो है गली हुई है बिल्कुल, और उसके सिर्फ नमूने बड़ी मुश्किल से ले जा रहे हैं। और इतने को परफ्यूम वहाँ पे छिड़काव किया जा रहा था एयर फ्रेशनर का, कि खड़े होना मुश्किल था। ये बात थी। अब आप देखें कि हम बाहसीयत मुसलमान हैं। बहावलपुर में एक वाकया पेश आया जी, एक औरत की डेथ हुई है हार्ट अटैक से। उसको शुगर थी, 45 साल उसकी एज है, उसको दफन किया गया है, और 10 दिन के बाद जी उसकी कब्र से आवाज़ें आना शुरू हो गई। कब्र यूँ, ये आपको आवाज़ आ रही, ऐसे वो खटखटा रही है कि जी मुझे निकालें, मुझे निकालें। बात पहुंच गई पूरे गांव में, शहरों के शहर इकट्ठे हो गए। आप देखें तो आपको एक साइड पे मजमा नजर आ रहा है। ये हम बाहसीयत मुसलमान, और हमारा ईमान इतना कमज़ोर है कि हम जो है लकीर के फ़कीर हो जाते हैं, सॉरी टू से, और हम पहुंच जाते हैं वहाँ पे जहाँ पे भी खबर इस तरह की मिले। वहाँ पे जी पूछा जा रहा है जी आवाज़ आ रही जी, आवाज़ आ रही है जी, हमें आवाज़ आ रही जी, खटखटाहट की आवाज़ आ रही है, खटकाया जा रहा है कब्र को कि निकालो बाहर जी। जब से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से आज तक दुनिया बनी है, कभी आपने, कमेंट सेक्शन आपका है, ये आप लोगों के लिए होता है, पोर्शन आपका ही है, मुझे बुरा भला कहें कुछ भी कहें, लेकिन इस पे बात करना बहुत ज़रूरी था
کہ ایک ہی مہینے کے اندر اندر کوئی 8-10 واقعات ہم نے ایسے دیکھے کہ جی قبر سے آوازیں آ رہی ہیں اور پھر مجسٹریٹ اور قبر کشائی تک معاملے پہنچ جاتے ہیں. لوگ بھی پریشان ہوتے ہیں, مفتیوں کو بلایا جاتا ہے, مولانا کو بلایا جاتا ہے, اور اندر سے کیا نکلتا ہے؟ کچھ بھی نہیں. یہ عورت کی ڈیتھ ہوئی ہے جی, اور اس کے بعد اس کی بات بھی قبر کشائی تک پہنچ گئی, اور جب قبر کشائی کی گئی تو اندر سے کچھ بھی نہیں, ایک مردہ حالت میں عورت. پھر اس کے نمونے لیے گئے, پھر بھجوائے گئے, جی اس کو پتہ نہیں کسی نے مارا تو نہیں. جب اس کے ہسبینڈ سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا جی ہمیں کوئی آواز نہیں آئی, کوئی ایسا مسئلہ نہیں, سانوں نہیں پتا, دنیا نے سانوں تے دسیا. اور وہاں پہ اگر دیکھا جائے تو دنیا کا مجمع, توبہ, اگر یہی کوئی کسی کی مدد کرنے کے لیے کوئی مجمع لگایا جائے یا اسلام کی کوئی بات ہو رہی ہو تو وہاں پہ یہ مجمع لگایا جائے تو بات سمجھ بھی آتی. مجمعوں کا مجمع لگا ہوا ہے, اتنی دھوپ کے اندر لوگ, قبرستانوں بھر گیا سارا روڈ تک. اور پتہ کیا چلا کہ یہ روڈ کے پاس قبرستان ہے, جب بھی کوئی ہیوی ٹریفک گزرتی ہے, کوئی بڑا ڈالا 22 ویلر جو ٹرک ہوتے ہیں, جو ڈالے ہوتے ہیں, ٹینکر ہوتے ہیں, وہ گزرتے ہیں تو اس کی وائبریشن ہے. یہی معاملہ شبیر کی قبر کے ساتھ تھا کہ وہاں سے ایک پائپ لائن گزرتی تھی, جب بھی سڑک کے پاس سے گاڑیاں گزرتی تھی اس میں وائبریشن ہوتی تھی. یہی معاملہ شہنشاہ قبرستان میں 2-3 سال پہلے پیش آیا کہ قبر سے آوازیں آ رہی ہیں, دنیا کٹھی ہو گئی, اس قدر دنیا کٹھی ہوئی. جب قبر کھولی گئی اس کے اندر کچھ بھی نہیں تھا, ایک پائپ گزر رہا تھا, اس کی وائبریشن سے وائبریٹ ہو رہی تھی قبر. ہم مسلمان ہیں, ہمارے ایمان اتنے کمزور ہیں کہ جو بندہ ایک دفعہ غسل دے کے جس کا جنازہ پڑھ دیا جائے, اس کو قبر کے اندر دفن کر دیا جائے. میری 40 ایئرز زندگی میں نے نہیں سنا آج تک کہ کوئی قبر سے زندہ نکلا ہے, آج تک یہ ہم نے نہیں سنا. ہاں کوئی قتل سے کسی کو زہر دے کے مارا گیا ہے تو اس کا پتہ لگانے کے لیے قبر کشائی ضروری ہے کہ کس وجہ سے اس کی موت ہوئی تھی. وہ ایک بات سمجھ آتی ہے کہ شاید قاتل پکڑے جائیں تو جو مرنے والا ہے یا والی ہے اس کو انصاف مل جائے. لیکن یہ کہ ایک بندہ جو ہے وہ اس دنیا فانی سے کوچ کر گیا ہے, اس کا جنازہ پڑھ دیا گیا ہے, تو ہماری قوم جو ہے وہ آئے دن یہ پکھنڈ کھڑا کر دیتی ہے کہ جی قبر سے آوازیں آ رہی ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون. افسوس, انتہائی افسوس. ہم کہاں کے مسلمان ہیں, ہم کوئی بات کو سمجھنے کو تیار ہی نہیں, ہم دین سے اتنا دور ہیں. مجمعوں کے مجمع لگے ہوئے ہیں اور تماشا لگایا ہوا, لاش کی بھی بے حرمتی, قبر کا تقدس پامال. ایک آخرت ہے, ایک پردہ ہے, ایک اللہ نے پردہ بنایا کہ مرنے کے بعد آپ نے اس مٹی کے اندر جانا ہے. اس کے اندر بندے اور انسان کے معاملات ہیں, وہ گنہگار ہے, وہ نیک ہے, یہ رب طے کرے گا. اس کو سزا ہونی ہے, اس کو اللہ نے نہیں سزا دینی, یا اس کی باڈی کے ساتھ کیا ہونا, اس کی باڈی تا قیامت ایسے پڑی رہے گی, یا وہ جو ہے گل سڑ جائے گا, اس میں کیڑے پڑ جائیں گے یا نہیں پڑیں. یہ سارے معاملات رب کے ہیں, ہم کون ہوتے ہیں کسی کو یہ کہنے والے. لیکن قسم خدا کی یہ 3-4 واقعات آپ یہ دیکھ لیں. سگیاں پل کے قریب وہاں پہ مفتی صاحب بھی آ گئے, انہوں نے آ کے کہا جی کوئی آواز نہیں, ہم نے کوئی آواز نہیں سنی, لیکن یہ گھر والوں نے شور ڈالا, جی کھٹکھٹا رہے ہیں قبریں, جی کھولیں, جی ہمیں باہر نکالیں. جی پھر رب نے موت کیوں لکھی ہے اگر ہم نے قبروں سے باہر واپس آنا تھا؟ کوئی آج تک زندہ نکلا ہے؟ آج میرا قسم سے بولنے کو دل کر رہا ہے, میرا دل خراب ہوا ہے یہ 5-6 ویڈیو دیکھ کے کہ اتنی دنیا وہاں پہ اکٹھی ہوئی ہے صرف کہ قبر کے اندر سے مردہ کہہ رہا ہے جی وہ کھٹکھٹائے جا رہا ہے, جی مجھے باہر نکالو, مجھے باہر نکالو. پھر لکھا ہوتا ہے جی قبر سے مردے کو نکال لیا گیا ہے. شبیر جو ہے اس کو بھی ایک سنسلی ایک عورت تھی, اس نے پھیلائی تھی. بہرحال جب میں وہاں پہ پہنچی تھی تو وہ بھاگ گئی تھی اپنے کیمرہ سمیت, جو کیمرہ مین سمیت تھا اس کے سمیت ہی بھاگ گئی تھی. جب میں نے کہا تھا کہ آپ نے اس سنسنی پھیلائی کہ شبیر قبر سے زندہ نکل آیا, کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ مرنے کے بعد انسان قبر سے زندہ نکل آئے؟ انتہائی افسوس. ہم واقعی دین سے دور ہیں, ہم واقعی اللہ کے جو احکامات ہیں ان کو فالو نہیں کر رہے, اور ہم لکیر کے فقیر ہیں. ہم اپنا کان نہیں دیکھتے, باغ پڑتے ہیں لوگوں کے پیچھے. لواحقین کہتے ہیں جی ہمیں آوازیں نہیں آ رہی, لیکن دنیا کہہ رہی ہے, پکھنڈ بنایا ہوا ہے کہ جی ہمیں آوازیں آ رہی ہیں. جب سوشل میڈیا کے اوپر اتنی خبریں وائرل ہو جاتی ہیں, گردش کر جاتی ہیں, تو پھر مجبوراً جو ہے وہ آرڈر بھی کرنے پڑتے ہیں, پھر مجسٹریٹ کو سب کو ساتھ آنا پڑتا ہے. تو یہ ایک قصور کا بھی واقعہ تھا. آپ دیکھیں کہ ایک دلہا دلہن کی موت 2.5 گھنٹوں میں ہو گئی تھی. وہ بات سمجھ آتی تھی کہ شاید ان کو کسی نے زہر دیا ہے, یہ شاید کیا ہوا ہے. ان کی قبر کشائی کر کے انہوں نے کہا تھا کہ ہم پتہ لگانا چاہتے ہیں کہ ان کو زہر دیا گیا یا نہیں, لیکن یہ قبر سے آوازیں آنا کہ میری سمجھ سے بالا تر ہے. آپ لوگ اس بارے میں کیا کہتے ہیں ضرور بتائیے گا. کیا ایسا ہونا چاہیے؟ کیا ہمارا ایمان
جو ہے وہ مضبوط نہیں ہے کہ رب کا جب حکم آ گیا تو اس نے کہنا کن اور فیکون، اور اس کے بعد انا للہ و انا الیہ راجعون، آپ جا رہے ہیں، ہم آپ کے پیچھے آنے والے، اپنے رب کی طرف ہم نے لوٹ کر جانا ہے، تو پھر قبر کشائی کس بات کی؟ اللہ حافظ۔